अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं कि इस वक्त तो दुनिया भर में एक ही मौजू है। हैरत से देख रहे हैं सब हमास ने जिस तरह से इसराइल पर अटैक किया है, और वो सारे मनाजिर जो आम तौर पे हमें देखने की आदत है कि इसराइली फोर्सेस हैं जो फ़लस्तीनी सिविलियंस के साथ वो कुछ कर रही हैं, बिल्कुल इसी तरह की फुटेज अब रिवर्स ऑर्डर में देखने को मिल रही है कि फ़लस्तीनी हैं, हमास के लोग हैं जो यानी इसराइली फ़ौजियों को और इसराइली लोगों को पकड़ रहे हैं, घसीट रहे हैं, और वो तमाम मनाजिर जो आम तौर पे मैंने आपसे कहा वो रिवर्स होकर हमारे सामने आ रहे हैं। इस पे एक नुक्ता नज़र है, करते हैं बात इस पे। दूसरी बात करते हैं पाकिस्तान में इलेक्शंस जो हैं उनके बारे में। एक कोऑर्डिनेटेड कैंपेन है जो चल रही है, और मुस्तकिल ये बताया जा रहा है कि इलेक्शंस नहीं होंगे। अच्छा, ये जो कैंपेन है ये ज़रूरी नहीं है कि ये कोई एजेंसी हो या कोई मतलब है कि आप यूँ कहिए, ये कैंपेन जो है ये मतलब है कि ख़ुद पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से शकूक व शुबहात का इज़हार किया जा रहा है। अच्छा, ख़ुद मौलाना फजलुर रहमान चूँकि इस बात पे मुस्तकिल कायल हैं, दफ्तन फ़वक्तन वो ये बयान देते रहते हैं, उस पर करते हैं बात, क्योंकि इलेक्शंस का किसी भी सूरत आगे होना ये किसी के लिए अच्छा नहीं है, और मैं समझता हूँ कि ऐसा होगा भी नहीं। वजह यह है कि अब एक मोमेंटम बनना शुरू हो गया है, और नवाज़ शरीफ ने जब 21 अक्टूबर को लैंड करना है तो उसके बाद आप देखेंगे कि माहौल तब्दील होना शुरू हो जाएगा। वो ऑलरेडी तब्दील होना शुरू हो गया है। मसलन मुस्लिम लीग नून का लाहौर में जो आज जलसा है वो एक इंतखाबी रैलियाँ, एक मुहिम, एक माहौल बनना शुरू हो जाता है, वो ऑलरेडी शुरू हो गया है। अच्छा, नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से आखिरी जो व्लॉग मैंने किया था उसमें मैंने ये कहा था कि बाखबर हलकों में जो बातें डिस्कस हो रही हैं उसके मुताबिक नवाज शरीफ ने पीर को रवाना होना है बरतानिया से। वो मैंने यहाँ लंदन ऑफिस से पता किया, मालूम किया उनके स्टाफ से, तो मालूम हुआ कि वो पीर को रवाना नहीं हो रहे, ये नहीं। तो जब होंगे तो ज़ाहिर है मालूम हो जाएगा, लेकिन वो पीर वाली बात मैंने सोचा कि मैं उसकी वजाहत कर दूँ, क्योंकि मैंने ये कहा था तो मेरा फ़र्ज़ है कि मैं उसकी वजाहत भी करूँ। अब आते हैं जी ये हमास का जो अटैक है। एक तो ये कि जंगों के तरीक़े रवायती, गैर रवायती, ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि टेक्नोलॉजी जो है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ड्रोन्स, डार्क वेब की दुनिया, ये बिल्कुल ही बदल जाए। यानी जब ऑनलाइन दुनिया ने, इंटरनेट ने दुनिया के किसी शोबे को नहीं, मतलब है उसको यानी पहले नहीं रहने दिया पहले जैसा। वो कम्युनिकेशन हो जो लैंडलाइन से होकर अब इस मोबाइल फ़ोन पर आई, वीडियोस पर आई, वीसीआर चले गए, कोडाक एक कंपनी मिसाल के तौर पर होती थी कि चली गई, वगैरह वगैरह। तो ये कैसे मुमकिन है कि जंगों में, और जो टेक्नोलॉजीज़ आम तौर पर ईजाद होती हैं वो तो होती ही जंगों के लिए। बहुत सी वो चीज़ें जो मेरे और आपके रोज़मर्रा के इस्तेमाल हैं में आज हैं, सिविलियन इस्तेमाल में होती हैं, उनकी जो वजह अगर आप देखें तो वो जंगों के लिए बनी हुई हैं। हिटलर के ज़माने की फ़ौज में वो गाड़ियाँ, मर्सिडीज़ ने मिसाल के तौर पर जो जीप्स बनाई थी फॉर मिलिट्री यूज़, वो आज तक मॉडल सबसे महंगे मॉडल हैं, और वो सिविलियन यूज़ में सारे के सारे। अच्छा खैर, तो ज़ाहिर है कि हमास ने हैरत ज़दा कर दिया है, कोई इसमें शक नहीं है। और मैं आपसे गुजारिश करूं कि आप नुक्ता नज़र ये है कि सब इस खौफ में हैं कि अब इसराइल जो इसका जवाब देगा, जो ऑलरेडी उन्होंने देना शुरू कर दिया है, वो अपने एक एक बंदे के पीछे 100 फ़लस्तीनी मारेंगे, और बहुत भयानक जवाब हो सकता है। मुमकिन है कि गज़ा पे अब वो मुकम्मल ही अपना कंट्रोल करें और बहुत जुल्म वो करेंगे। अच्छा, इसमें दो चीज़ें जो है ना, हमारे तबसरा निगार और वो मैं देख रहा था कि थोड़ा ख्याल नहीं कर रहे। हमास एक अलग चीज़ है, पैलेस्टाइन हुकूमत जो है, जिसको यानी अथॉरिटी कहते हैं, वो एक अलग चीज़ है। हमास जो है ये 1987 में मुस्लिम ब्रदरहुड होता था, ये उसकी ब्रांच, एक अलग मिलिटेंट विंग है, हिजबुल्लाह को सपोर्ट करती है, और इनके अपने हमास के बहुत इख्तलाफात हैं यानी बाकी जो यानी इसराइली अथॉरिटी के साथ। इस पर अगर आप तफसील देखना चाहें तो अल नकबा के नाम से एक अल जज़ीरा ने डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, अल नकबा। 10 एक साल हो गए, ये यूट्यूब पे पड़ी हुई है, इसके एपिसोड्स हैं, वो अगर आप उनको देखें तो आपको बहुत इसका पस मंज़र इल्म में आपके आ जाएगा, क्योंकि इस पर तो ज़ाहिर व्लॉग में मुमकिन नहीं है मैं सारा वो आपको बता दूं, मतलब वो मुमकिन नहीं है, वो फिर कहीं बहुत देर लग जाएगी। लेकिन इतनी मैं गुजारिश कर देता हूं कि जो लोग इसका आगाज़, एक तो ये कि हमास को और फ़लस्तीनी अथॉरिटी को एक समझते हैं, उनको भी ज़रा क्लियर होगा। दूसरा ये कि ये जो लोग इसको समझते हैं कि ये 1948 से मसला आ गया है या बैलफोर डिक्लेरेशन से ये इसका आगाज़ हुआ है, नहीं, ये बहुत पुराना मामला है। मैं आपसे गुजारिश करूँ कि ये आइडिया ऑफ इसराइल जो है, इट गोज़ बैक ये 1799 में, और इंटरेस्टिंगली ये आइडिया जो फ्लोट हुआ था ये बरतानिया ने नहीं किया था। ये आइडिया
مغربی طاقتوں میں یعنی آپ کہیے جو پہلے لیڈر نے اس کو فلوٹ کیا تھا وہ تھا نپولین بوناپارٹ. یہ آیا نا فرانس میں انقلاب 5واں 1789 میں, 10 سال ظاہر ہے کہ سول وار بدترین حال. اس کے بعد پھر نپولین بوناپارٹ آیا. اس نے کہا تھا کہ مڈل ایسٹ میں یعنی یورپ کا ایک سفیر آف انفلوئنس, یعنی وہاں پہ ایک یہودیوں کا ایک وہ ہونا چاہیے, بیس ہونا چاہیے. یہ اس زمانے کی بات ہے, یہ آئیڈیا اس وقت سے چل رہا ہے, آئیڈیا آف اسرائیل. اب آپ یہ دیکھیں کہ 1799 میں نپولین بوناپارٹ نے جو آئیڈیا فلوٹ کیا وہ تقریباً 150 سال کے بعد 1948 میں کہیں جا کے اس کا ظہور ہوا. میں آپ سے ایک اور بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو ایپیسوڈز اس کے بارے میں ظاہر ہے کہ یہ بہت خوف ہے کہ اب اسرائیل کیا کرے گا ان کے ساتھ. تو اسرائیل اگر غزہ پہ پورا قبضہ بھی کر لے, اسرائیل اگر پورا یعنی ویسٹ بینک پہ تو نہیں کرے گا کیونکہ ان کو تو اب پریزیڈنٹ نے بات بھی کر لی ہے میکرون سے, اور وہ میرا خیال اپنے آپ کو ڈیٹیچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن بالفرض محال یہ ہو گیا, میں گزارش یہ کر رہا ہوں, تو اس سے فلسطین کی ریزسٹنس ختم نہیں ہوگی. اسرائیل کا جو آئیڈیا ہے یہ 1799 سے فلوٹ ہوا ہے, بنا 1948 سے ہے, فلسطین ہزاروں سال سے ہے وہاں موجود ہے. تو یہ آئیڈیاز جو ہے نا جبر اور ظلم سے آپ کسی قوم کو ختم نہیں کر سکتے. یہودی خود اس کی سب سے بڑی مثال ہے. یہودیوں کے ساتھ صدیوں میں جو مظالم ہوئے ہیں اور جو یعنی سیکنڈ ورلڈ وار میں یورپ میں ہوا ہے تو وہ ختم نہیں کر سکا, اور اسرائیل بنا. تو جب یہودی اسرائیل بنا سکتے ہیں تو فلسطینیوں کا یعنی یہ کہنا کہ فلسطین ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا یا اسرائیل اب جو جواب دے گا اس کے بعد فلسطینی ریزسٹنس ختم ہو جائے گی, بچوں والی بات ہے. یہ آن گوئنگ وار ہے, پرانی ہے, لیکن اس کی بنیادوں میں اگر آپ جا کے دیکھیں نا تو یہاں پہ آپ کو فلسطین, اب اگر آپ دلچسپی نہیں رکھتے اس موضوع پہ تو میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن میں اتنی ضرور آپ سے گزارش کر دوں کہ فلسطینیوں کے ساتھ جو یہ ہو رہا ہے, یہ اس کی جو کیوں ہو رہا ہے, یہ ان کی غفلت, یہ ان کی یعنی باچا خان کے حوالے سے ایک واقعہ میں آج دیکھ رہا تھا. وہ آج سولت پاشا نے صاحب نے پوسٹ بھی کیا تھا کہ باچا خان 1926 میں وہاں گئے اور جا کے انہوں نے عربوں سے اور فلسطینیوں سے جو اپنی گپ شپ کے بارے میں لکھا ہے, تو انہوں نے یہ دیکھا وہاں جا کے کہ یہودی جو ہیں وہ فلسطینیوں سے زمینیں خریدے جا رہے ہیں, اور جو زمین وہ خریدتے ہیں گاؤں کے گاؤں فلسطینیوں سے خرید رہے ہیں. یہودی آ کے وہ اس کو آباد کر رہے ہیں, خوبصورت بنا رہے ہیں, سرسبز بنا رہے ہیں. اور جو مقامی فلسطینی عرب تھے ان کے جو باغ ہیں, کھیت ہیں, ان کی جو جائیداد اجڑے بیکار, اور وہ یہودیوں کو بیچے بھی چلے جا رہے تھے. تو باچا خان نے ان سے کہا کہ یہ جو آپ بیچ رہے ہیں یہ مطلب یہ آپ کو اپنے علاقوں کی فکر کرنی چاہیے. زمینیں ساری آپ یہودیوں کو بیچ دیں گے تو کل کو جب آ کے آپ مطلب کیا ہوگا آپ کے ساتھ. پھر آپ جانتے ہیں کہ فلسطینیوں کا جواب کیا تھا جو باچا خان نے تحریر کیا ہے اور سولت پاشا نے نقل کیا. وہ جواب یہ تھا کہ بات یہ ہے جی کہ اب یہ 1926 کی بات ہے. انہوں نے جواب دیا کہ چونکہ 14ویں صدی ہے اسلامی اس کے مطابق اور امام مہدی کا ظہور ہونے والا ہے, قیامت قریب ہے, ہم اس لیے یہودیوں کو اپنی زمینیں بیچ کے پیسہ اٹھا رہے ہیں اور پیسہ کما رہے ہیں, زمینیں بیچ کے یہودیوں کو, کہ کچھ عرصے بعد بس امام مہدی آنے والے ہیں, انہوں نے ویسے ہی ایک اسلام کی حکومت قائم کر دی, نہیں یہ ساری زمینیں واپس چھین کر وہ ہمیں دے دیں گے, تو اس لیے ہم بیچ رہے ہیں. کین یو بلیو دیٹ؟ یہ جب ان خیالات کے ساتھ جب آپ یعنی دین اور مذہب کی غلط انٹرپریٹیشن کو ایکچوئل لائف میں اپلائی کرتے ہیں تو اس کا انجام پھر یہ ہوتا ہے. آ گئے امام مہدی, کیا ہوا فلسطینیوں کے ساتھ, کیا ہو رہا؟ تو یہ جو بے خبری ہے, یہ جو ہمارے ہاں اس کی ہندوستان میں ایک مثال ہے, تحریک خلافت چلا دی مولانا محمد علی جوہر کہ جی ہم یہ ہندوستان دارالحرب ہے, انگریز کی حکومت ہے, مسلمانوں کے لیے یہاں پہ رہنا ناجائز ہے, ہم تو اسلامی ملک میں جائیں گے افغانستان. ہزاروں سینکڑوں مسلمان خاندان اجڑ گئے, برباد ہو گئے, قافلے چل پڑے افغانستان جانے کے لیے, کچھ رستے میں لٹ گئے, ان کے عورتیں بچے بک گئے, وہ ذلیل ہو گئے, اور جو افغانستان پہنچے افغانستان کے جو رولر بادشاہ تھا اس نے کہا تم پاگل ہو, نکلو یہاں سے, اس نے کو انٹرٹین ہی نہیں کیا. ذلت خاری یہ ہوتی ہیں جذباتی جو تقریروں کا انجام, اور اس کا ورس اب فلسطینی آپ کے سامنے یعنی یہ مثال ہے. اس موضوع کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں اور آگے چلیں. دیکھیں مولانا فضل الرحمان ہوں یا پختونخوا کے اور بلوچستان کے باقی دوست, مولانا فضل الرحمان کا نام اس لیے دے رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ ہیوی ویٹ پولیٹیکل سٹار ہے وہ, تو وہی جب یہ کہیں گے کہ الیکشن کا ماحول نہیں ہے, الیکشن نہیں ہونے والا, تو ظاہر ہے کہ شکوک و شبہات تو آئیں گے. ہمارے ہاں چونکہ سیٹل چیز تو پہلے ہی کوئی نہیں ہے, نہ کوئی رولز آف گیم سیٹ ہیں, سیٹ تو ہیں مطلب فالو کوئی نہیں کرتا, تو یہ شکوک تو اپنی جگہ موجود ہیں. لیکن میرا خیال یہ ہے عاجزانہ میں آپ سے گزارش کر دوں کہ الیکشن ہوں گے اور ماحول بھی اس کا بنے گا, جو ابھی نہیں ہے بنے گا. نواز شریف ایک بہت بڑی شخصیت کا نام ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ 21 اکتوبر کو یعنی چند دن ہیں, لیکن ایک پوری ہلچل
جو ہے سیاسی منظر میں بھی شروع ہو چکی ہے، اور سیاسی گفتگو موضوع شوز کا جو آپ یوں کہیے کہ ریوالونگ اراؤنڈ ہے، تو وہ جب جائے گا اور مسلم لیگ نون بہرحال ایک بہت بڑی طاقت ہے، وہ اٹھے گی تو پھر پورے ملک میں اس کا اثر پڑے گا. پیپلز پارٹی نے فطری طور پر پھر وہ بھی میدان میں اترے گی، تو اس کے بعد وہ ماحول بنے گا کہ ہم ایک انتخابی ریلی جلسے اور اس کی طرف جائیں. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ انتخابات کو روکنے کی کوئی بھی کوشش تباہ کن ہو سکتی ہے، اور جتنی جلدی کوئی عوام کی منتخب حکومت آئے وہ آ کے ذمہ داریاں اٹھائے، اور اٹھا کر وہ جو نفرتوں کا وہ آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جس طرف ہے، وہ اس کے بیچ میں ایک بفر زون ہے، لوگ پھر جانے اور حکومت جانے، سول یعنی سیاستدان جانے. انہی گزارشات کے ساتھ بس اب اجازت چاہتا ہوں. اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ہاں، اللہ تعالیٰ پاکستان اس کے تمام ہمسایوں دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.